ہے جناب جدہ ایئرپورٹ، دیکھ لیں. اللہ پاک آپ سب کو یہاں پہ لے کے آئے مکے آنے کے لیے، مدینہ جانے کے لیے. اچھا جی، یہ ہے جدہ ایئرپورٹ. الحمدللہ ہم لوگ آگ پہنچ گئے ہیں. بہت بڑا ایئرپورٹ ہے ماشاءاللہ. کراچی ایئرپورٹ پہ خوش ہونے والوں ہیں، جدہ ایئرپورٹ کراچی ایئرپورٹ سے بہت بڑا ہے. ٹینشن نہیں لو، اگر کبھی زندگی میں کوئی اچھی حکومت آ گئی تمہارا بھی بڑا ہو جائے گا، دل چھوڑا نہیں کرنا. اللہ پاک آپ سب کو بھی یہاں لے کے آئے، مکہ مدینہ کی زیارت کرائے. یہ ہے جدہ ایئرپورٹ، آپ ایئرپورٹ دیکھیں اور خوش ہو جائیں. پلاسٹک میں کہاں جانا ہے، کیا ہوا؟ ایک منٹ روڈ، آپ آگے کریں. یہ تھا نا اس کے لیے بیگ میں. ہمارا تو بیگ ہے نا، ہمیں کیا ٹینشن. بوری تھا کچ کا. اب یہاں سے کہاں جائیں، تو بند کیا ہوا ہے سب. گھومنا پڑے گا. پاسپورٹ پتا نہیں، منع بھی نہیں کرتے.
allowed? Can I take picture? Yes. Thank you. Set. Roger. یہی پاکستان ادھر ہے پاکستان میں ہمیں کوئی پاکستانی نظر کون سوچے جام لے جی جی ٹھیک ہے جی یہاں سے میں ٹرین میں لے کے جائیں گے So it is a train service. Train is departing. And prepare your order and next station, international departure. المحطة القادمة محطة المبادرة الدولية. Next station international departure. المحطة القادمة محطة المبادرة الدولية. جدہ ایئر پورٹ کی ٹرین ہے آپ کو ڈپارچر کی طرف لے کے جا رہی ہے ویری لگزیریس موسٹ بیوٹیفل ٹرین ایئرپورٹ پوچھ لو نا کراچی کراچی ہاں کراچی کراچی والی نہیں لکھ رہی نا چلو ابھی چلو شیز عربی اینڈ I don't know where, what has happened to the Islamic country. It is the airport. Wow. So it is a clock, beautiful clock.
یمین تھینک یو. پشاور پشاور ابا کراچی جائیں گے یار, کیوں ٹینشن لے رہے ہو؟ اے 10 to 13 آفٹر دیٹ رائٹ ہینڈ, رائٹ ہینڈ, رائٹ ہینڈ, لیفٹ ہینڈ. 10 to 13 دس وے. ٹائم اتنا ہے. سات پینتیس ہاں شام کے, ابھی اثر بھی نہیں ہوئی ہے, ابھی مغرب پڑھنی ہے اور عشاء سے تھوڑی دیر پہلے آپ کو جہاز ملے گا اگر ملا تو. سات پینتیس جی جناب. 1935 لکھا ہے نا, آؤ کہنا ہکڑو جہاز واہ صحیح واہ. تمہاں کے گوٹ جوا اے ماشاءاللہ صحیح تمہاں جو گوٹ جوا نا نا صحیح مورو جوا ہمیں یہاں سے نکلنا ہے 13 ادھر سے ہمیں جہاز ملے گا. بیٹھیں کہاں؟ وہاں بیٹھ جاتے ہیں, یہاں بیٹھ جاتے ہیں نا, یہاں سے جہاز ملے گا ہمیں. 13 تو ٹائم تو پتا ہے نا. بیگ لے کے آشا بھائی بیٹا وہ لے بھی آئے گا.